अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तराज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे बलूचिस्तान के इलाके सोरंग में कान के एक हादसे के बारे में, जिसमें 34 से ज़ायद कानकुन जो थे वो अपनी जान से हाथ धो बैठे। ये कान जहाँ पे वो उतरे थे कि अपने बच्चों के लिए, अपने घर वालों के लिए रोज़ी कमाएंगे और अपना पेट भरेंगे, वो उनके लिए कब्र बन गई और वो वहाँ से फिर ज़िंदा वापस नहीं आए। बलूचिस्तान में कोयले की कानों के अंदर जो हादसात हैं, ख़ास तौर पे मीथेन गैस के धमाके और उसके नतीजे में कानों के बैठने के जो वाक़यात हैं, ये तसलसल के साथ होते हैं, ये तवातुर के साथ होते हैं। और हर हादसे के बाद जो हुक्मरान तबकात हैं, हुक्मरान हैं, वो मगरमच्छ के आंसू बहाते हैं और उसके बाद भूल जाते हैं। जब भी कोई हादसा होता है, 4 दिन शोर पड़ता है और फिर वो भूल जाते हैं कि ये मज़दूर बग़ैर सेफ्टी टूल्स के काम करते हैं, वहाँ पर कोई हिफाजती इंतज़ाम नहीं हैं, इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल में, इंतहाई ख़तरनाक हालात में काम करते हैं ये कानकुन। क्यों? वो गरीब हैं। क्यों? उनके आबा अजदाद भी यही काम करते थे। हम आपके सामने ये तफसीलात रखेंगे कि ये हादसा क्यों होते हैं और इसमें जो मजबूर, लाचार, जो बेबस कानकुन हैं, गरीब मेहनत कश हैं, वो निशाना क्यों बनते हैं और क्यों अभी तक कोई बेहतरी नहीं आई है इस सारी सूरत हाल के अंदर। जब भी कोई हादसा होता है और हर 2-3 महीने के बाद कोई ना कोई हादसा जो है वो रूनुमा होता है, और बलूचिस्तान पूरे के अंदर मुख्तलिफ इलाकों के अंदर कोयले की जो कानें हैं ये फैली हुई हैं। और आप किसी का विज़िट कर लें, जो इंटरनेशनल सेफ्टी स्टैंडर्ड्स हैं वो आपको कहीं नज़र नहीं आएंगे। तो इसके ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। ये जो अलमिया है, ये क्या कुदरती आफत है, ये कुदरती हादसा है या ये मैन मेड है? हम इसको खुद ऐसे हालात पैदा करते हैं कि जिसके नतीजे में ये हादसा रूनुमा होता है। तो आज के इस व्लॉग में हम ये बात करेंगे। और इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए, इसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर लगा दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। जुमेरात को 2 दिन पहले ख़बरें आई, इतलात आई कि कोयटा के नज़दीक एक इलाका है सोरंग, वहाँ पर कोयले की एक कान में धमाका हुआ और उसके नतीजे में 42 जो कानकुन थे, जो माइनर्स थे, वो उसके अंदर फंस गए। फिर इतला आई कि उन 42 में से 34 जो वो बदकिस्मत कानकुन थे, जो अपने बच्चों का पेट पालने, अपने घर वालों की ज़रूरियात पूरी करने और अपना पेट भरने के लिए, रोज़ी कमाने के लिए उस गार में उतरे थे, जैसा कि वो रोज़ उतरते थे और वहाँ काम करते थे, मेहनत करते थे, मुशक्क़त करते थे और उसके नतीजे में उनको इतने पैसे मिलते थे कि वो अपना और अपने घर वालों का पेट भर सकें, कुछ बुनियादी ज़रूरियात पूरी कर सकें। और लेकिन उस दिन वो जो ख्वाब आंखों में सजाए कान में उतरे थे, वो कान उनके लिए कब्र बन गई। वो फिर जिंदा गए थे, हंसते खेलते गए थे गार के जो है वो कान के अंदर, लेकिन माइन के अंदर, लेकिन फिर वो ज़िंदा वापस नहीं आए। अब उनकी लाशें उनके आबाई जो इलाका है शांगला, वहाँ रवाना कर दी गई हैं और उनकी तदफीन कर दी गई होगी। अब तक तो ये आज हो जाएगी। ये शांगला के लोग जो हैं, कोयला की जो कानें हैं कोयले की, उसमें ज़्यादातर आपको शांगला के लोग मिलेंगे। शांगला पाकिस्तान के गरीब तरीन अजला में से एक है और वहाँ की नुमाइंदगी इस वक्त वफाकी वज़ीर हैं सरहदी अमूर और अमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, जनाब अमीर मुकाम। उनका शुमार पाकिस्तान के अमीर तरीन पार्लियामेंटेरियंस में होता है। वो पाकिस्तान के अमीर तरीन सियासतदानों में से एक हैं, वफाकी वज़ीर हैं इस वक्त, और कश्मीर की जो इलेक्शन कैंपेन है उसमें वो मसरूफ़ हैं। और जब भी कोयटा में कान का बड़ा हादसा होता है, उसके नतीजे में हलाकतें होती हैं, तो किसी न किसी गांव में, किसी न किसी इलाके में, शांगला के, ज़िला शांगला के, वहाँ पर जो है वो एक अफसरदगी छा जाती है, गम की एक कैफियत छा जाती है। अब ये लोग 34 लोग एक गांव के थे।
اس میں سے ایک خاندان کے 4 افراد ہیں، چاروں وہاں کام کرتے تھے، محنت کرتے تھے۔ یہ حادثے ہوتے کیوں ہیں؟ اس کی 2-3 وجوہات ہیں۔ ایک، انتہائی غیر صحت مند، انتہائی خطرناک حالات میں ان لوگوں کو مجبور کیا جاتا ہے وہ کام کریں۔ ان کے پاس سیفٹی ٹولز نہیں ہیں، ان کے پاس ماسک نہیں ہے پراپر، ان کے پاس اندر اگر کوئی حادثہ ہو جائے آکسیجن نہیں ہے، ان کے پاس آکسیجن سلنڈر اور ماسک نہیں ہے، ان کے پاس بنیادی ٹولز نہیں ہیں جس میں جو ہے وہ سیفٹی ہو، ان کی اپنی حفاظت ہو سکے۔ جو پاکستان میں صحت اور حفاظت کے جو کام کی جگہوں کے اوپر صحت کے اور حفاظت کے جو سٹینڈرڈز ہیں، جس کے اوپر پاکستان نے سائن کیے ہوئے ہیں، جو ہونے چاہیے ہر کام کی جگہ پر، وہ وہاں نہیں ہیں۔ وہ انتہائی خطرناک حالات میں وہاں کام کرتے ہیں۔ نہ اس کے اوپر محکمہ مائنز کوئی کام کرتا ہے، ابھی تک انہوں نے بہتری کی ہے۔ یہ پہلا حادثہ نہیں اور آخری بھی نہیں ہے، بے شمار حادثات ہو چکے ہیں۔ ہر سال درجنوں کارکن جو ہیں وہ ان حادثات کی نظر ہو جاتے ہیں۔ 2 دن افسوس ہوتا ہے، ویلا اٹھتا ہے، اس کے بعد وہ معاملات پھر جھوکے توں ہو جاتے ہیں۔ پاکستان دنیا بھر کو ٹریک کر رہا ہے کہ آپ آئیں ہمارے مائننگ سیکٹر میں انویسٹمنٹ کریں، لیکن مائننگ سیکٹر صرف منافع کمانے کے لیے تو نہیں ہے۔ جو لوگ وہاں کام کرتے ہیں ان کا بھی خیال کریں، ان کو انسان سمجھیں، ان کی بھی حفاظت کے لیے اقدامات کریں۔ وہاں آلات نہیں ہیں کہ آپ یہ جان سکیں کہ یہاں میتھین گیس کی مقدار کیا ہے اس کے اندر، کان کے اندر۔ آپ یہ جان سکیں کہ کیا یہ محفوظ ہے کان مزید کام کرنے کے لیے، یا اس کان کو بند ہو جانا چاہیے۔ جو کان کے مالکان ہیں، جو کہ مقامی لوگ ہی ہوتے ہیں، امیر لوگ ہوتے ہیں، مقامی سیاستدان ہیں، قبائلی سردار ہیں، وہاں کے امیر لوگ ہیں جو کانے لیتے ہیں اور پھر وہ کان کنی کرواتے ہیں۔ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ آخری جو کوئلے کا ٹکڑا ہے نا، اس کو بھی نکالنا ہے۔ اس کے لیے انسانوں کی جانیں جاتی ہیں، جائیں، ان کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ تو یہ جن محکموں کا، جن لوگوں کا، جن سرکاری اہلکاروں کا یہ کام ہے کہ وہ خیال رکھیں کہ ایسی خطرناک صورتحال میں لوگوں کو کام کرنے پر مجبور نہ کیا جائے، لیکن یہاں کان پہ جوں نہیں ریگتی، کسی کو کوئی احساس نہیں ہے کہ کتنی زندگیاں چلی گئی ہیں۔ یہی اگر خدا نہ خواستہ یہ 34 جانیں اگر کسی دہشت گردی کے واقعے کے نتیجے میں گئی ہوتی تو واویلا مچا ہوتا ہے اس ملک کے اندر۔ کوریج ہو رہی ہوتی پوری جو ہے وہ میڈیا کے اوپر، اس کے اوپر تبصرے ہو رہے ہوتے، اس کے اوپر بتایا جاتا کہ جی یہ ہے، یہ کیوں ہو گیا اور یہ ایسے ہو گیا، کن لوگوں نے کیا۔ اب اس کا ذمہ دار کون ہے؟ 34 جانیں گئی ہیں، یہ کسی بم دھماکے میں نہیں گئی ہیں، یہ غفلت کا نتیجہ ہے، یہ نااہلی کا نتیجہ ہے، یہ نیگلیجنس ہے، کرمنل نیگلیجنس کا نتیجہ ہے کہ یہ 34 جانیں، قیمتی جانیں ضائع ہو گئی ہیں، اور ابھی ہو سکتا ہے اس میں اضافہ ہو۔ تو یہ جو ہے، اور شانگلہ کے غریب لوگ وہ کافی، ان کے آباء و اجداد بھی یہ کام کرتے تھے، کانوں میں کام کرتے تھے، تو اب وہ بھی غربت کی وجہ سے وہ مجبور ہیں، ان کے پاس اور ان کو کام نہیں آتا تو وہ کانوں میں جا کے کام کرتے ہیں۔ اگر وہ غریب ہیں، ان کا غریب ہونا اتنا بڑا جرم ہے کہ ان کی جان لے لی جائے، کہ وہ اپنی جان سے جائیں چند پیسے کمانے کے لیے۔ ہمارے وزیر اعظم کہتے ہیں جی شبانہ روز محنت کریں، شبانہ روز ہم ترقی کریں گے، شبانہ روز محنت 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 محنت۔ یہ بیچارے تو 10-10 12-12 گھنٹے موت کے منہ میں اترتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اور ہمارے وزیر اعظم اور ہماری اشرافیہ کے کسی بھی فرد سے زیادہ محنت کرتے ہیں، ان کے حالات نہیں بدلتے، ان کو خوشحالی نہیں آتی، ان کے حالات نہیں بدلے ہیں، ان کے حالات ویسے کے ویسے ہی ہیں، یہ اسی طرح غربت میں جی رہے ہیں، یہ اسی طرح سسک کے جی رہے ہیں۔ اگر صرف محنت سے حالات بدلتے تو پاکستان کے محنت کش جو ہیں غریب عوام ہیں وہ 50-60% غربت کی لکیر کے ارد گرد نہ جی رہے ہوتے۔ یہ سب محنت کرتے ہیں، ان میں کوئی کام چور نہیں ہے، یہ سب 10 گھنٹے 8 گھنٹے 14 گھنٹے کام کرتے ہیں، مسلسل کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، مشقت کرتے ہیں، لیکن ان کی بنیادی ضرورتیں بھی پوری نہیں ہوتی۔ مسئلہ اس سسٹم کا ہے، اس سسٹم کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ سسٹم اس لیے نہیں بیٹھ گیا ہے کہ حکمران طبقے کے معاملات جو ہیں ان کے مفادات پورے نہیں ہو رہے، حاصل نہیں ہو رہے، یا وفاق کی آمدن کم ہو گئی ہے، صوبوں کی زیادہ ہو گئی ہے۔ یہ سسٹم اس لیے بیٹھا ہے، یہ سسٹم اس لیے ناکام ہو رہا ہے کہ یہ عام پاکستانیوں کی بنیادی ضروریات زندگی پوری کرنے میں ناکام ہے۔ تنخواہیں اتنی نہیں ہیں کہ آپ 10-12-14 گھنٹے مشقت کرنے کے باوجود اپنے خاندان کی بنیادی تمام ضروریات پوری کر سکیں۔ آپ کے سامنے سوال یہ ہوتا ہے کہ بل دے دیا، کھائیں گے کہاں سے؟
کھانے پہ سارے پیسے خرچ کر دیے، بجلی کا بل کہاں سے دیں گے؟ اگر آپ کو خدا نہ خواستہ ہاسپٹل جانا پڑ گیا، کوئی بیمار ہو گیا، تو اس کی دوائی دارو کا بھی بندوبست کرنا ہے۔ تو یہ وہ ایشوز ہیں جو کہ لوگوں کو جن حالات کا سامنا ہے۔ اور آپ مجھ سے یہ لکھوا لیں، مجھے اس بات کا پورا یقین ہے لوگ مرتے رہیں گے، کانیں بیٹھتی رہیں گی، میتھین گیس کے دھماکے ہوتے رہیں گے، ایک یا دوسری وجہ سے کہیں کان میں پانی بھرنے سے کان بیٹھ جائے گی، کہیں میتھین گیس سے دھماکہ ہو جائے گا، کان کن مرتے رہیں گے، مالکان کی اور حکمرانوں کی صحت پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، وہ کچھ نہیں کریں گے کہ جس کے نتیجے میں ان کانکنوں کی زندگیوں کو بچایا جا سکے، ان کی حفاظت ہو سکے۔ جو بنیادی معیار ہیں حفاظت کے، سلامتی کے، کانوں کے اندر کام کرنے کے، کم از کم ان کو ہی امپلیمنٹ کر دیں، تو وہ بھی یہ کرنے پہ تیار نہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔